السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک پاکستانی خاتون کا کھلا خط بعنوان کھلا خط بنام عالمی مبلغ اسلام مولانا طارق جمیل صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت والا، اللہ نے آپ سے پوری دنیا میں تبلیغ دین کا کام لیا ہے اور لے رہا ہے، اور دعا ہے اللہ مزید لیتا رہے۔ آپ سینکڑوں لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بنے ہیں۔ میری چند گزارشات جو کہ درد دل بن کر رہے، کئی دنوں سے میرے سینے میں لاوا بن رہی ہے۔ قریب ایک ہفتے کی دلی کشمکش کے بعد آج آپ کی خدمت میں لکھنے کی جسارت کر رہی ہیں۔ تبلیغی جماعت کے بزرگوں نے جماعت کے جو اصول متعین فرمائے ہیں ان پر چلنا بھی امیر کی اطاعت کے زمرے میں آتا ہے، اور اس وقت امیر کی اطاعت کی پابندی جتنی سختی سے تبلیغی جماعت میں کروائی جاتی ہے کسی بھی دینی جماعت میں نہیں ہے، اور یہی وجہ تبلیغی جماعت کی کامیابی کی ہے۔ حضرت والا، آپ بیانات میں 6 نمبر سے باہر کی بات تو کرنے کا اصولی حق رکھتے ہیں، مگر تاریخ کی آمیزش آپ کے بیانات پر حاوی ہو چکی ہے۔ آپ اصول دین کو 2 نمبر پر لے آئے اور تاریخ کو 1 نمبر پر۔ میری معلومات کے مطابق آپ نے ایک نجی محفل میں تاریخ سے مغلوب الحال ہونے کا اعتراف بھی کیا ہے۔ اتنا ظلم اسلام کے ساتھ کسی نے نہیں کیا جتنا کہ تاریخ دانوں نے اسلاف کی نفرت کا بیج دلوں میں مجروح تاریخ نے ہی بویا ہے۔ صحابہ کرام جیسی مقدس جماعت پر گھناؤ نے اعتراضات مجروح تاریخ نے ہی لگائے ہیں۔ یاد رہے، اہل سنت کے اصول کے مطابق تاریخ کی وہ بات قبول ہوگی جو قرآن اور سنت کے تابع ہوگی، لکھنے والا کوئی بھی ہو۔ قرون اولا میں تفسیر حدیث اور فقہ پر تو ایک اکابر امت کی گرفت مضبوط رہی، اور رجال اللہ اس کام کے لیے مختص رہے، جس کے نتیجے میں آج بھی دین محفوظ ہیں۔ مگر روز اول سے تاریخ کی تدوین کے لیے نہ کوئی اصول واضح ہوا اور نہ ہی افراد کا انتخاب ہوا۔ اکابرین امت مسلسل جہاد فی سبیل اللہ میں مصروف رہے، اور روافض و نواصب تاریخ لکھنے میں مگن رہے، جس کا خمیازہ آج 1400 سال بعد بھی امت بھگت رہی ہے، جس کی مثال امام طبری، امام مسعودی، مستدرک حاکم، نور اللہ شستری یعقوبی جیسے مورخین ہیں، جن کی روایات اور تحقیقات کو لے کر امت آج بھی بھٹک رہی ہے، اور تاریخ کو قرآن اور سنت پر پرکھنے کا اصول بھی بھول چکی ہے۔ اگرچہ علماء امت نے تاریخ کے معیار کو کافی بلند کیا ہے، مگر تاریخ تاریخ ہی ہے۔ حضرت، اب میں اصل موضوع کی طرف آتی ہوں۔ ایک تقریر میں آپ نے کھڑے ہو کر بیان کرتے ہوئے پانی مانگا اور کھڑے ہی پی لیا، پھر خود ہی تاریخ اسلام میں پہلی دفعہ نئی تحقیق بتائی کہ اسلام میں آسانی ہے، مشکل نہیں ہے۔ حضرت علی سے کھڑے ہو کر پانی پینا ثابت ہے۔ اس پر جتنی لے دے ہوئی وہ ہم جیسے آپ کے معتقدین نے بھگتی۔ آج تک تمام محدثین نے متفقہ طور پر کھڑے ہو کر پانی پینے کو خلاف سنت قرار دیا، اور آپ نے عملاً اجازت دے دی، نہ حوالہ دیا نہ ثبوت دیا، تاکہ ہم جیسے کم علم اور کم فہم لوگوں کا منہ بھی بند کر سکیں اور خود بھی کھڑے ہو کر پی سکیں۔ اسی طرح آپ نے شہادت حسین پر جو بیان فرمایا تھا، اس میں شیعوں کی وہ تمام موضوع روایات پڑھ ڈالی جن کو اکابرین اہل سنت متفقہ طور پر رد کر چکے ہیں۔ آپ کا وہ بیان اہل سنت سے زیادہ اہل تشیع سنتے ہیں، اور اہل سنت پر اپنی حقانیت کی دلیل بنا کر پیش کرتے ہیں۔
چند سال پہلے آپ نے گلگت کے امام باڑے میں جو بیان فرمایا تھا تو آپ کے قدموں کی برکت سے 8 سال سے بند امام باڑہ دوبارہ تشریع و تبلیغ کے لیے ہمیشہ کے لیے کھل گیا۔ پھر آپ نے ایک دسترخوان پر بیٹھ کر شیعہ کے ساتھ کھانا بھی کھایا جس کی تصاویر موجود ہیں، یقیناً وہ شیعہ کا ہی ذبیحہ ہوگا۔ اب آپ ہی اس پر روشنی ڈالے کہ آپ کے یہاں شیعہ کا ذبیحہ حلال ہے یا حرام۔ گستاخی معاف۔ جنازے کا تو جواز آپ نے ایک بیان میں دے دیا جس کی تازہ ویڈیو چل رہی ہے، حوالہ تمام فتاوی جات میں ہے۔ اسی طرح آپ نے اپنے مدرسے جامعۃ الحسنین تلمبہ میں ایک متنازع بیان دیا تھا جس نے پوری دنیا میں شہرت پائی تھی کہ شیعہ مسلمان ہیں اور مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ اسلام کے عظیم محقق عالم دین ہیں۔ مودودی کے بارے میں فرمایا کہ اس نے اسلام کی بڑی خدمت کی۔ اس کی خدمت دیکھنی ہو تو شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب فتنہ مودودیت کا مطالعہ فرمائیں، اور شیعہ کے کافر نہ ہونے پر آپ نے جو دلیل پیش فرمائی اس دلیل نے پوری امت کے تمام محدثین اور مناظرین اور علماء کو ورطۂ حیرت میں ڈال دیا۔ آپ نے فرمایا تھا کہ بریلوی حضرات ہمیں کافر کہتے ہیں تو اس سے کیا ہم کافر ہو جاتے ہیں؟ بالکل نہیں۔ اسی طرح شیعہ صحابہ کو کافر کہتے ہیں، اس وجہ سے شیعہ کافر کیسے ہو گئے؟ دعوے کی طرح آپ کی دلیل بھی لچر تھی۔ پھر اس کے بعد کیا ہوا آپ ہم سے بہتر جانتے ہیں، اللہ درجات بلند کرے۔ علامہ علی شیر حیدری رحمۃ اللہ علیہ کی جو فوراً آپ کی وہ تقریر لے کر امیر تبلیغی جماعت حاجی عبد الوہاب صاحب کے پاس گئے اور گزارش کی تھی کہ حاجی صاحب علماء دیوبند نے فتوے دیے اور ہم سپاہ صحابہ والوں نے صحابہ کے دفاع میں ہزاروں جانیں قربان کر دی، اور آج مولانا طارق جمیل صاحب نے ضروریات دین کا ضروری جز مٹاتے ہوئے ایک مرتد فرقے کو مسلمان کہہ دیا، کیا تبلیغی جماعت کا یہی اصول ہے؟ پھر عاجی صاحب کے حکم پر آپ نے مولانا علی شیر حیدری شہید سے رابطہ کیا اور حیدری شہید سے فون پر 28 منٹ کی طویل علمی بحث کے بعد اپنی غلطی کا اعتراف کیا تھا تو حضرت نے فرمایا تھا، مولانا صاحب آپ نے گستاخان اصحاب محمد کو علی الاعلان مسلمان کہا ہے اور اب آپ فون پر مجھ سے معافی مانگ رہے ہیں، یہ مداوع نہیں ہے، آپ بھرے جلسے میں اپنے اس بیان کی تردید کریں۔ اور وہ ریکارڈنگ حکمن پوری دنیا میں پہنچائے تو آپ نے ایسا ہی کیا۔ پھر 30 کاروں کا قافلہ لے کر فیصل آباد سے جامعہ حیدریہ خیرپور میرٹھ سندھ پہنچے سہروزہ لگانے، اور وہاں آپ نے علی الاعلان فرمایا، حیدری صاحب نے میری توجہ اس طرف دلائی، واقعتاً صحابہ کا منکر کافر ہے اور مودودی گمراہ تھا، مگر پھر نہ جانے آپ اپنا ماضی کیوں بھول گئے اور حیدری صاحب کی شہادت کے کچھ ہی عرصے بعد فیصل آباد کے محلہ سدھو پورا میں سہروزہ لگانے گئے تو وہاں مسجد کے سامنے دیوار پر خلفائے راشدین کے نام کے ساتھ حضرت معاویہ کا نام بھی لکھا ہوا تھا، تو آپ نے اپنی موجودگی میں حکمن حضرت معاویہ کے نام پر یہ کہہ کر کوچی پھروا دی کہ یہ نام مٹا دو، اس سے امت میں انتشار پھیلتا ہے، نعوذ باللہ۔ حضرت والا صحابی رسول سیدنا معاویہ نے تو منتشر امت کو 20 سال تک ایسا متحد کیا تھا کہ آج تک اس کی مثال نہ ملی، مگر آپ کی اس شیعہ نوازی کے عمل نے امت میں بہت بڑا ہنگامہ کھڑا کر دیا تھا جس پر آپ پورا مہینہ تنقید کا نشانہ بنے رہے۔ یاد رہے کہ آپ کے اس عمل نامبارک سے کچھ ہی عرصہ قبل اسی سدھو پورا میں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پتلے بنا کر شیعہ نے جلائے تھے، جس پر بڑا ہنگامہ ہوا تھا، اور سیدنا معاویہ کے دفاع میں مار اور تکالیف میری مقامی جماعت نے جھیلی تھی۔ حضرت، کیا یہ سب کچھ بھی آپ کی تبلیغ کا حصہ ہے؟ آگے چلیے، آپ کا سلگتا ہوا موضوع ہے امت میں جوڑ پیدا کرو، اور اس پر آپ اتنے رحم دل ہو جاتے ہیں کہ آج کے ابو بکر اور ابو جہل میں بھی جوڑ پیدا کرنے کی عملی مشق کرتے رہتے ہیں۔ اس وقت شاید آپ کو فرقان کا مفہوم بھی بھول جاتا ہے۔ ابو جہل سے حضور کی نفرت کا عالم یہ تھا کہ آپ نے فرمایا تھا، موسیٰ کا فرعون اتنا بڑا ظالم نہ تھا جتنا بڑا میرا فرعون،
یعنی ابو جہل ظالم تھا، حضور نے ابو جہل کی زندگی میں اسے ابو جہل کا لقب بھی دیا اور اسے فرعون کا نام بھی دیا، مگر آپ کو امت کا درد کائنات کے اس کافر کے گھر لے گیا جس نے کتابیں لکھ لکھ کر سیدنا ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کو کافر لکھا، جس نے ساری زندگی صحابہ پر تبری کی تبلیغ کی، جس کے مرنے کی تصویر آپ دیکھ لو، اس کے منہ سے گندگی اور پیپ بہتی نظر آ رہی ہے، جس کی کفریہ تبلیغ پر بیسیوں مسلمان گمراہ ہو گئے، آپ نے اس کے گھر کا کھانا بھی کھایا، گلے بھی لگایا، باقی ہدایت دینا تو آپ کا کام بھی نہیں ہے نہ ہمارا کام ہے، وہ اللہ کا کام ہے۔ مجھے علامہ علی شیر حیدری شہید کا وہ جملہ یاد آ رہا، فرمایا تھا حضور جس سے نفرت کرے تو اس سے محبت کرے، حضور جسے دشمن سمجھے تو اس سے پیار کرے، کیا تو حضور سے بھی زیادہ رحم دل بنتا ہے؟ حضرت ہمارے اوپر تو پہلے ہی اکابر کے گستاخ کا لیبل لگا ہوا ہے، معاف کرنا، یہ تحریر جو کہ درد دل ہے اسے کوئی اکابر کی گستاخی کہہ کے اگنور کر دے تو اس کی مرضی، ہم نے شریعت کی نفاذ کے خاطر مارے کھائی ہیں، جیلیں کاٹی ہیں، ایک جامعہ حفصہ کی قربانی دی ہے، ہمیں اکابر سے زیادہ امت کے اکابر صحابہ کی حرمت عزیز ہے۔ اگر آپ مولانا عبدالشکور لکھنوی، علامہ عبدالستار تیونسوی، علامہ دوست محمد قریشی وغیرہ کو اکابر اور ان کی دینی خدمات جو کہ دفاع صحابہ پر مشتمل ہے کو واقعتاً دینی خدمات سمجھتے ہو تو ہم کوئی نیا کام نہیں کر رہے۔ آپ نے تو رائیونڈ کے اصول کو بھی اس وقت بھلا دیا جب آپ گلگت کے امام باڑے میں گئے اور کراچی میں طالب جوہری کے گھر گئے تھے، ہم نے تو یہی سنا ہے کہ جماعت کی تشکیل کے وقت جو ہدایت دی جاتی ہے ان میں سے ایک یہ ہے کہ کسی امام باڑے میں نہیں جانا، واقعی آج تک کوئی تبلیغی جماعت امام باڑے میں نہیں گئی۔ آخری تلخی، حضرت والا آپ کا تازہ بیان اپلوڈ ہوا ہے، شاید بیان پرانا بھی ہو، بہرکیف آپ نے ارشاد فرمایا کہ ایک امت بن کے رہو، کسی آؤٹ کنٹری کا بیان ہے، اور کہا کہ شیعہ کو بنیان اور اسلام کو قمیص بناؤ، سنی کو بنیان اور اسلام کو قمیص بناؤ، یعنی شیعہ ابو بکر اور امی عائشہ کو گالیاں دل میں دیتا رہے اور اوپر سے مسلمان کہلاتا رہے، اور مسلمان شیعہ کو غیر مسلم دل میں کہتا رہے، اوپر سے بھائی بھائی کہتا رہے۔ حضرت اگر یہی اسلام ہے تو ہمیں منافقت کی حد بھی بتا دیں، اور اگر شیعہ کو بنیان بنا کر اسلام میں داخل کرنا ہے تو پھر مرزائی تو پہلے حقدار ٹھہرے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک کو نبی مانتے ہیں اور روافض 12 کو۔ پھر آپ نے فرمایا پاکستان میں لوگ شیعہ کا جنازہ نہیں پڑھتے، آپ ایسا نہ کرنا، پاکستانی مسلمان نفرت پھیلاتے ہیں، آپ محبت پھیلانا۔ استغفر اللہ العظیم۔ مولانا، یعنی آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ دارالعلوم دیوبند، دارالعلوم کراچی، جامعہ بنوری ٹاؤن، بنوری عالمیہ، جامعہ فاروقیہ، فتاوی کی ساری کتابیں جو کہہ رہی ہیں کہ شیعہ کا جنازہ پڑھنا پڑھانا حرام ہے، وہ سب نفرت پھیلا رہے ہیں؟ خدا را حضرات، حضرت بینات کا مطالعہ ہی کر لیں، ابن تیمیہ، شاہ ولی اللہ، شاہ عبدالعزیز قاسم نانوتی رحمۃ اللہ علیہ کی ہدایت الشیعہ اور لکھنوی کے قلم پر بھی نظر ثانی فرما لے، سپاہ والے تو جذباتی ہیں، ادب بدتمیز ہو سکتے ہیں، مگر اوپر ذکر کردہ تو آپ کے بھی اکابر ہیں۔ اسی طرح آپ نے ایک بیان میں فرمایا، مشہور حدیث، من کنت مولاہ فعلی مولاہ کی شرح میں، کہ ابھی میرے دل میں یہ بات آئی ہے کہ ہمیں حضرت علی کو مولا علی کہنا چاہیے، حضرت علی نہیں کہ یہ ان کا حق ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا صرف حضرت علی کو ہی کہا ہے، تو مولانا اس کم علم کے دل میں فوراً سوال آیا کہ پھر مولا کہلانے کے بڑے حقدار علی رضی اللہ تعالیٰ سے پہلے تو خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے، کہ آپ نے پہلے خود کو مولا فرمایا، من کنت مولاہ، مولا محمد کہنے کا خیال آپ کے دل میں کیوں نہیں آیا؟ بندہ ناچیز مولا علی کہنے کا منکر نہیں ہے، جب ساری امت کے علماء آپ سمیت مولا کہلا رہے ہیں تو سیدنا علی کو تو مولا کہلانے کا سرٹیفکیٹ ملا ہوا ہے، پر آپ نے جو مولا کا مفہوم بیان فرمایا وہ دوستی اور آقا کا معنی لیا ہے، حالانکہ یہاں مولا بمعنی محبت ہے، جس کی دلیل اس حدیث کا اگلا حصہ ہے جو کوئی بھی نہیں پڑھتا۔ پوری حدیث یہ ہے، من کنت مولاہ فعلی مولاہ، اللہم والا موالاہ وعدا من آداہ، اس میں محبت اور نفرت کے الفاظ واضح ہیں، مگر آپ کے انداز تبلیغ سے شیعت کی امامی عقیدے کو
تقویت پہنچ رہی ہے، اور یہ روایت عقید شیعہ میں سب سے معتبر اور پہلی دلیل سمجھی جاتی ہے جس پر اہل تشیع کے عقیدے کی پوری عمارت کھڑی ہے۔ حضرت، اس پر سیر حاصل تحقیق مولانا نافع رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا مطالعہ ضرور فرمائیے گا۔ آپ کی محرم کے 10 روزے کو سنت قرار دے کر لوگوں شیعہ کی تائید کرنے والے بیان جو اس وقت زیر بحث ہے، آخر میں اعتراف کرتی ہوں کہ آپ آج کے علماء کے اکابرین میں سے ہیں، مگر پوری امت کی طرح محفوظ عن الخطا نہیں ہیں۔ کبھی کبھی آئینہ بھی بندے کو اس کی غلطی بتا دیتا ہے۔ میں آپ کے بارے میں حسن ظن رکھتے ہوئے حضرت لکھنوی کا جملہ نقل کر کے اپنی بات کو ختم کرتی ہوں کہ جو علماء اکابرین روافض کے بارے میں مسلمان ہونے کا فتویٰ دیتے رہے، ان کی تشریع پر عمیق نظر نہیں تھی، اس لیے وہ معذور سمجھے جائیں گے۔ آج ہر عالم کے لیے حضرت لکھنوی کی تصنیف کا مطالعہ لازم ہے۔ والسلام۔